اسلام علیکم پاک لائف انفارمیشن سے چودھری شاید آپ کی خدمت میں عوام کے متعلق بڑی خبر لے کر حاضر ہے۔ پٹرول، گیس، ایل پی جی کی قیمتیں بڑھنے کے بعد اب حکومت عوام پر کون سا بم گرانے کے لیے بیتاب؟ حکومت کی ہیٹرک مکمل، غریب عوام بڑے حکمران۔ خبر کی تفصیل جاننے سے پہلے میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ لمحہ بلمحہ کی خبر آپ کو ہر جگہ ہر وقت مل سکے۔ ناظرین، پٹرول اور ایل پی جی کی قیمتوں کے بعد اب عوام کو بجلی کا جھٹکا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں فی یونٹ 81 پیسے کا اضافہ کر دیا ہے۔ بجلی صارفین پر 5 ارب 20 کروڑ کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا ہے۔ نیپرا کا کہنا ہے کہ گیس کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے 3 ارب روپے کا بوجھ پڑا۔ ناظرین، یاد رہے کہ سی پی اے نے بجلی کے نرخوں میں 1 روپیہ 23 پیسے فی یونٹ اضافے کی تجویز دی تھی۔ فروری کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کی گئی ہے۔ اس سے قبل پٹرول اور ایل پی جی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا جا چکا ہے۔ اوگرا نے ایل پی جی کی قیمتوں میں 3 روپے 47 پیسے کا اضافہ کیا، جس کے بعد ایل پی جی کے گھریلو سلنڈر کی قیمت 41 روپے کا اضافہ ہو گیا ہے۔ یقیناً آپ کو میری نئی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لیٹسٹ ایشو کے متعلق دیکھتے رہیے پاک لائف انفارمیشن۔ تھینک یو فار جوائننگ اس۔ اللہ حافظ۔